السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا لله وإنا إليه راجعون ایک اور چراغ عشق و محبت و اخلاص و تصوف پھر گل ہو گیا۔ اس اطلاع کے ملنے کے بعد بے پناہ رنج و غم اور افسوس ہوا کہ اب ہمارے درمیان مشہور و معروف میاں حضور کے نام سے پہچانے جانے والی عظیم شخصیت ہمارے درمیان نہیں رہی۔ حضرت شاہ ثقلین میاں رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی شخصیت محتاج تعارف نہیں، آپ کے کارہائے نمایاں کسی سے پوشیدہ نہیں، اور آپ کی پرکشش شخصیت جو ہے اس سے بھی لوگ ناواقف نہیں۔ وہ ایک عظیم روحانی شخصیت تھیں، اللہ عز و جل کے وہ پریشان حال بندے جو ان کی بارگاہ میں حاضر ہوتے اور اکتساب فیض کرتے، ان کی دعاؤں سے ان کی پریشانیاں دور ہو جایا کرتی، اور وہ اپنی نگاہ پرکشش سے لوگوں کے سینوں کو منور ہو چلا کرتے۔ اللہ رب العزت جل جلالہ حضرت میاں حضور کی بخشش فرما کر ان کو کروٹ کروٹ جنت کے جلوے نصیب فرمائے، رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے، ان کا قرب نصیب فرمائے، اور حضرت کے مزار پر انوار پر انوار و تجلیات کی بارش فرمائے، جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام نصیب فرمائے، متعلقین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ میں ان کے پسماندگان سے تعزیت اور محبین سے تعزیت کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ سب کو صبر جمیل کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ محمد شاکر نوری، خادم سنی دعوت اسلامی، ممبئی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔